جی شکریہ حافظ بھائی، حافظ یوسف بھائی، حافظ یوسف جو کہ شاگرد ہیں استاد کریم بخش پارٹی کے۔ استاد کریم بخش پارٹی ماشاء اللہ، استاد آسم سعید صاحب جو کہ میرے بچپن کے دوست ہیں، کلاس فیلو بھی ہیں میرے، اور بچپن تقریباً ہمارا ایک ساتھ ہی گزرا، بہت ہی نفیس اور بہت ہی اچھے دوست ہیں میرے۔ یہ ریڈ ہے اس کبوتر ماشاء اللہ جی، اس کا پلا دیکھیں، اس کے پنجوں کا بھی شوق کریں دوستو۔ جی حافظ یوسف بھائی، ویلکم بھائی، ویلکم۔ اوپر چلیے، میں سب ایک کبوتر تھوڑے کو ہے گا، وہ کبوتر تھے ان کے، مین بریڈر کبوتر، اور مین بریڈر کبوتر کے دوسرے سیٹ اپ پہ ان کے اوپر، تو چلو چلتے ہیں وہاں پر، آپ کو بجا وہاں بجا کے شو کرواتے ہیں ان کے مین بریڈر کبوتروں کا۔ یہ دوستو انہوں نے کیا کہ یہ کیا کہ اسپیشل میں نے منگوایا، یہ دوستو کی آنکھ شوق کریں، میں صاحب جناب استاد چودھری آسم سعید صاحب آپ کو سلام کہہ رہے ہیں۔ ماشاء اللہ جی، دوستو کیسا کبوتر ہے یہ؟ لیں دوستو یہ بیٹھے کبوتر دیکھیں، ایک بار شو کریں، یہ ریڈ ہے کسوری کبوتر ہے، ان کا شو کریں، اس کے بعد آپ کو لے کے چلتے اوپر سٹور میں، جہاں پر بہت ہی شاندار کبوتر جو انہیں میں سے کچھ پیرنگ توڑ کے کچھ ریسٹ کے لیے چھوڑے ہوئے ہیں، تو وہاں پر لے کے چلتے ہیں آپ کو، وہاں پر شو کرواتے ہیں آپ کو ان کے مین بریڈر کبوتروں کا، وہاں پہ بھی کچھ پٹیاں پٹھے ہیں، زیادہ تر کچھ جو پیرنگ میں سے ریسٹ کے لیے چھوڑے ہوئے ہیں کبوتر وہ ہیں۔ بھائی جان یہ میاں نذیر صاحب والے، جی ویسا بھی میاں نذیر صاحب والے کبوتر سارے آپ کے پاس، وہ تو مکس ہی ہیں، مکس ہیں، میں افتخار صاحب کی طرف سے بھائی ان کو ملے ہوئے ہیں، اور کچھ کسوری ریڈ پیورٹی میں بھی ہیں۔ چلے میں سب اوپر آ جائیں دوستوں، اس طرح لائیو ویڈیو میں چلتے ہوئے چلتے ہیں، بند کر کے دوبارہ آنا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، تو اس طرح ہمارے ساتھ رہیے گا دوستو، آ جائیں۔ ماشاء اللہ جی سیٹ اپ دکھائیں ایک بار، خوبصورت سیٹ اپ بنایا دوستو، یہ چھت کا ایک ویو آپ سب دوستوں کی نظر، جناب مہر ابراہیم صاحب، جی بالکل استاد چودھری صاحب، بے شک آپ صحیح فرما رہے ہیں، میں سب خود اتنے اچھے تھے کبوتر بھی اسی طرح اچھے ہوں گے، مہربانی۔
ویڈیو بھی سر پہ دیکھنا کس طرح. ماشاءاللہ جی ہمارے باس کامران عباس نقوی صاحب سر، ویلکم آپ کا، موسٹ ویلکم سر. اور دوستو بہت جلد آ رہا ہے ہمارا پروگرام شوق کی بات کامران کے ساتھ، دیکھنا مت بھولیے گا انشاءاللہ تعالی. پاکستان میں پہلے کبھی ایسا نہ پروگرام آیا اور نہ ہی آئے گا انشاءاللہ تعالی. امید کرتے ہیں ہم کہ آپ سب دوستوں کا شوق بہت زیادہ پسند آئے گا پروگرام. جی لو یو ٹو، لو یو ٹو کامران بھائی، تھینک یو سو مچ. ماشاء اللہ جی، یہ وہی قصوری ریڈ آئس، اور اس کی آنکھوں کے رنگ دوستو آپ نے نوٹ کرنے ہیں. بابر علی صاحب، بابر علی بابو صاحب، بہت شکریہ بھائی. تو دوستو گزارش ہے ایک بار ویڈیو کو شیئر کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس شوق سے فائدہ اٹھا سکیں. بہت کم دیکھنے کو ملتے ہیں ایسے بلیو رنگ. ماشاء اللہ جی، جی ماشاء اللہ پلا، کیا بات. بوس آپ حکم کریں، یہ کیا جتنے کہیں گے آپ کے لیے کبوتر. بوس دیکھ لیں یہی ہے، کامران صاحب دیکھ لیں یہی ہے. اصل میں ڈرتے پڑے نہیں. جی دوستو یہ ایک اور ریڈ آئس کبوتر ہے، کیسا شاندار کبوتر ہے، اینڈ پہ لال رنگ ہے. کامران بھائی بہت شکریہ، زبردست فرام پنجاب انڈیا، انڈیا سے ہمارے دوست، بہت شکریہ سر آپ کا، تھینک یو سو مچ. اور دوستو گزارش ہے ایک بار ویڈیو کو شیئر کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس شوق سے فائدہ اٹھا سکیں. جی کامران بھائی تھینک یو سو مچ سر. اور دوستو اس ویڈیو میں بار بار میں بول رہا ہوں کہ ہمارا جو نیو پروگرام آ رہا ہے شوق کی بات کامران کے ساتھ، دیکھنا مت بھولیے گا. کامران بھائی کی دن رات کی محنت ہے شوق میں، آج کل ہمارے ساتھ بھی رابطہ بہت ہی کم ہو گیا ہے کیونکہ وہ مصروف اتنے زیادہ ہو گئے شوق اس پروگرام کی تکمیل کے لیے. تو ہم سب دوست دعاگو ہیں کہ وہ پروگرام جلدی سے جلدی کمپلیٹ ہو اور کامیاب ہو. دوستو کمنٹس میں ایک بار آمین لکھ دیجئے گا. جی بالکل بالکل، آخری رنگ کے پیچھے بھی پتلی ہے بے شک. عدنان بٹ صاحب ایسی باتیں کمنٹس میں نہیں کرتے. ماشاء اللہ جی کیا شاندار پنجے، اس کے خشک اور جامن کلر کے، بلو کلر، یہ دیکھیں دوستو. اور دوستو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ہماری کاوش بہت پسند آ رہی ہوگی، اور اس کاوش میں مکمل ہمارا ساتھ دے رہے ہیں میرے بڑے بھائی جناب محمد فیصل انصاری صاحب. اور آج ہم آپ کو شوق کروا رہے ہیں ابراہیم صاحب کے مین بریڈر کبوتروں کا. بوس کیوں کھانا خود ہی پکانا پڑا آج کیوں؟ بوس کیا اتنی مصروفیات میں کھانا پکانے کا ٹائم مل گیا آپ کو آج؟ میں سب اندر کر دوں. نہیں کوئی گل تنگ کر دے بھی. اچھا یار کیا بات ہے ماشاء اللہ، بہت ہی شاندار آنکھ، کیا بات ہے ماشاء اللہ. یہاں پر ہمارے ساتھ جناب استاد حبیب مغل صاحب تھے، پتہ نہیں ابھی ہیں یا نہیں ہیں. کامران بھائی کیا کہیں گے اس آنکھ کے بارے میں آپ؟ ہمارے چیف ایڈیٹر منتھلی ہائی پلینک پیجن جناب کامران عباس نقوی صاحب. یہ دوستو آنکھ تو آنکھ، اس کے پنجے بھی دیکھیں.
طاہر بھائی بہت شکریہ، میں سب بہت ہی لاجواب ہوں۔ یہ کسوری کبوتر ہے جی، پیور پیور کسوری، بے شک۔ یہ آپ کا فیوریٹ کبوتر کا پٹھا ہے جی۔ اچھا اچھا، تو اس کا بیٹا آگے سے؟ نہیں نہیں، یہ والا جو آپ، اچھا اچھا اچھا، ہاں ہاں ٹھیک ٹھیک۔ ہاں نیچے کبوتر، ہاں نیچے لاسٹ میں کبوتر دکھایا تھا، اس کا کلر مجھے بہت پسند ہے اس کبوتر کا۔ جی شہر امتیاز بھائی، بالکل سب سے مضبوط بلو رنگ کے ساتھ کسوری ریڈ آئس کبوتر۔ جی بالکل کامران بھائی، یہ بات تو ہے کہ آنکھ مضبوط ہے، پنجے مضبوط ہیں، بالکل کمپلیٹ کبوتر ہیں، یہ کمی کوئی نہیں ہے ان کبوتروں میں۔ یہ دیکھیں کامران بھائی ماشاء اللہ، یہ دوست سب دوست، محمد آصف بھائی شکریہ آپ کا۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، پاک ویژن بہت شکریہ بھائی صاحب۔ تو دوستو آپ، امید کرتا ہوں آپ کو یہ شوق پسند آ رہا ہوگا، اگر آپ کو یہ ہماری کاوش پسند آ رہی ہے تو ویڈیو کو لائکس اور کمنٹس کرتے رہیں۔ میں صاحب بہت ہی شاندار کبوتر ہے، آپ کو لوگوں کو بہت پسند آ رہے ہیں ریڈ آئس کبوتر، ماشاء اللہ بہت ہی اچھے کبوتر ہیں ماشاء اللہ۔ جی ہاں، لال پری کبوتر، اس کی ویڈیو پکچر بھی لگی ہوئی اکثر ماشاء اللہ دیکھی میں نے۔ جی دوستو، آپ کے شوق کے لیے لال پری پٹھا آیا، یہ دیکھیں اس کی آئی کلوز اپ، ماشاء اللہ جی۔ تو دوستوں آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو ایک بار شیئر کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ شوق سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی شاندار کبوتر اس شوق میں، اس ویڈیو میں دکھا رہے ہیں آپ کو، یہ لال پری پٹھا ماشاءاللہ۔ لے بس، ہاں کچھ